ये वाला रूम क्लियर करती है, साफ़ करती है, यहाँ पर झाड़ू दे दिया। उसके बाद जो है ना ये गैलरी की सफाई करती है। ठीक है, आप लोगों ने घर की जो है ना हालत ख़राब की हुई है, ठीक है ना। सफाई कर दिया करें, हमसे नहीं होती। लाभ हो कि बंदा अगर कहीं पर रहे, सवाल ही नहीं पैदा होता कि यार कहीं पर अगर बंदा रहे और वहाँ पर सफाई ना करे। असल में जो बात है, जो किसी से बर्दाश्त नहीं होती, जो किसी से हज़म नहीं होती, वो बात असल ये है कि अगर कोई बंदा हमारे खिलाफ वीडियो लगाए, पत्थर पे लगी है, अगर वो ब्लॉग बनाते बनाते किसी छोटे यूट्यूबर को गालियां भी दे के चले जाए ना, वो ठीक है भाई। आप लोगों को बता ही नहीं सकता कि एक तो वीडियो डिलीट करवाई, ऊपर से गालियाँ। जी भाईजान, मैं जा ही रहा था मुंशी भाई के पास, तो मुंशी भाई खुद ही यहाँ पर आ गए हैं। तो उन्होंने मुझे बोला है कि हमारे साथ शहर चलो, कैमरा भी बता रहा हूँ। और आज हमने ये घर खाली करना था, तो मैंने कहा मुंशी भाई को बुला के ले आता हूँ। वो सामान भी सारा यहाँ पर जो पड़ा है हमारा, तो वो उठाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, फिट फाट होंगे, खैर खैरियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो माशाल्लाह जी, व्लॉग स्टार्ट कर दिए। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले हमारी छोटी सी एक रिक्वेस्ट होती है, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को आसानी मिलती रह जाए और आप लोग इंजॉय करते रह जाएँ। आज जो है ना मैं टाइम से उठा हूँ, ठीक है ना, और मैंने तैयारी की है, क्योंकि पहले अक्सर आप लोगों को पता है कि यानी कि मैं थोड़ा लेट उठता था, लेकिन आज बिल्कुल टाइम पे उठा हूँ, यानी कि सुबह सुबह का टाइम है, ठीक है ना। तो अभी मैंने देखा है कि मुफ्ती साहब जो है ना, जैसे डेली रूटीन, ठीक है ना, सुबह सुबह जैसे डेली रूटीन वो सफाई मतलब करती थी सुबह सुबह। फर्स्ट टाइम मतलब पहला काम उसका होता है सुबह सुबह उठ के सफाई करना, क्योंकि मैं तो सो रहा होता हूँ, मैं डेली बेसिस दिखा नहीं सकता, ब्लॉग मैं बनाता हूँ जब उठता हूँ। तो आप लोगों को भी ये चीज़ कभी नज़र नहीं आई इस घर में, तो कभी कभी आई होगी या कभी कभी नहीं आई होगी, ठीक है ना। तो जो उसका काम होता है ना डेली बेसिस सुबह सुबह, तो वो जो है ना उसने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहले वो अपना ये वाला रूम क्लियर करती है, साफ़ करती है, यहाँ पर झाड़ू दे दिया। उसके बाद जो है ना ये गैलरी की सफाई करती है, ठीक है ना। उसके बाद जो है ना ये सामने वाले रूम की सफाई करती है, ठीक है ना। यहाँ पर देखें, ठीक है ना, इधर अभी झाड़ू देगी, अभी यहाँ पर ये देखें ना सफाई करिए। अस्सलाम वालेकुम, कैसी तबीयत है? फिट हो? खैर खैरियत है? आज इस घर में हमारा लास्ट डे है, ठीक है। तो इस वजह से हम लोग जो है ना, हमने कहा टाइम के साथ जो है ना सफाई करें, और उसके बाद हमने अपना सामान भी बांधना है यहाँ से। और रात की हमें इतनी ज़्यादा धमकियाँ मिली हैं यहाँ से, निकलो सुबह, घर खाली करो। तो आप लोगों ने घर को बर्बाद किया हुआ है, आप लोगों ने घर की जो है ना हालत ख़राब की हुई है, ठीक है ना। सफाई कर दिया करें, हमसे नहीं होती। कोई बात नहीं है, जो भी हो, ठीक है, खैर। और आप लोगों को पता होगा, जितने लोगों ने रात मेरी वीडियो देखी है, मेरी वीडियो भी वहाँ से डिलीट करवा दी गई है, ठीक है ना। उन्होंने डिलीट करवाई है वीडियो, जो मैंने कल चैनल पे लगाई थी वीडियो। मैंने सबको दिखाया था कि यार हम लोग सफाई करते हैं, सफाई नेस्फ ईमान है, और मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ कि बंदा अगर कहीं पर रहे, सवाल ही नहीं पैदा होता कि यार कहीं पर अगर बंदा रहे और वहाँ पर सफाई ना करे। एक कुत्ता जो होता है ना, कुत्ता अगर किसी जगह के ऊपर बैठता है ना, तो वो भी पूंछ मार के बैठता है, ठीक है ना। तो इतना भी गलीज़ नहीं है हम कि हम लोग घर में जो है ना जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ पर सफाई ना करें। सब लोग कल मैंने सफाई नहीं की, क्योंकि परसों मैंने कपड़े धोए थे सारे, माना कि मैंने कल सफाई नहीं की, लेकिन इन्होंने तो हमें गिरा हुआ ही समझ लिया। इन्होंने नहीं, सब लोगों ने, देखने वालों ने भी गिरा हुआ समझ लिया है। कोई मसला नहीं है यार, हम गिरे हुए ठीक हैं। रात की उन लोगों की धमकियाँ आई, ठीक है, उन्होंने मेरी वीडियो डिलीट करवाई है उन्होंने, ठीक है ना। और मेरे चैनल मेरा उड़ा दिया है, मेरा एडसन उड़ा दिया है, तकरीबन मेरे $250 का उन्होंने नुकसान कर दिया है, ठीक है ना। तो ये बताएं कि मैं, मेरे लिए $250 तक कम अज़ कम 1 लाख से ऊपर जो है ना वो बनता है, ठीक है ना। तकरीबन 80,000 रुपये बनता है, तकरीबन 80-90 हज़ार रुपये बनता है। अगर मुझ जैसे गरीब का अगर 80,000 रुपये चला जाए और साथ चैनल का भी जो है ना नुकसान हो जाए, तो साफ ज़ाहिर है अरमान तो लगता है हर बंदे को। वो बात नहीं है, कोई मसला नहीं है। हमें जो है ना बोल देता प्यार से कि बेजान अपना घर खाली करो हमारा, हमने अब आपको नहीं रहने देना, तो हम आराम से यार घर खाली कर देते हैं। हमारा कौन सा बाप का घर है
کرائے پہ رہ رہی ہیں، مالک ہیں وہ، ٹھیک ہے نا، وہ ہمیں بول دیتے ہیں، ہم گھر خالی کر دیتے. تو بس رات میرے میسیج آئے ہیں مجھے، مسفرہ بھی ساتھ تھی، اس نے بھی دیکھی ہیں وہ میسیج یہاں، کیونکہ اکثر ہم جب رات کو جو ہے نا کوئی سین ایسے ہم لوگ نا، وہ ہماری عادت ہے کہ ایک ڈرامہ ہے سانول یار پیا، جیسا کہ ہر کوئی دیکھ رہا ہے اس کو شوق سے. رات اس کی قسط آئی ہوئی تھی، ہم لوگ ساتھ میں دیکھ رہے تھے میرے موبائل پر، ٹھیک ہے نا. تو جیسے ہی میسیج آیا، مسفرہ نے بھی دیکھی ہے وہ میسیج، ٹھیک ہے نا. تو اتنی گندے گندے میسیج کہ میں بتا نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا. تو کہ بس نہیں بتا سکتا کہ کیا لکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ صبح ہونے تک جو ہے نا یہ گھر خالی کرو، اور یہاں پر رہنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے آپ لوگوں کو. ہم نے کہا بھائی ٹھیک ہے، آپ لوگوں کی مرضی، ابھی مالک ہو آپ لوگ، ہمارے باپ کا تھوڑی گھر ہے. تو ہم نے آج جو ہے نا گھر خالی کرنا ہے. تو میں نے کہا مسفرہ کو کہ اپنی ڈیلی روٹین جو ڈیلی وائز اپنی جو ہوتی ہے، تمہارے کام ہوتے ہیں، جو صفائی ہوتی ہے وہ اپنی کر لو، اور اس کے بعد جو ہے نا اپنا سامان بھی باندھتے ہیں ہم لوگ. کپڑے شپڑے بھی کافی سارے جو ہے نا ادھر ہم نے اکٹھے کر لیے، اور باقی کے بھی میں دیکھ رہا ہوں حساب کتاب جو بھی بنتا ہے. تو جو ہے نا دیکھتے ہیں کوئی یہاں پر کوئی اور گھر دیکھتے ہیں، ملتا ہے ٹھیک، نہیں تو جو بھی صورتحال بنتی ہے وہ دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے. ابھی مشورہ کریں گے کسی سے، منشی بھائی سے بھی مشورہ کرنا ہے، اس سے بھی مشورہ کریں گے. یہ ادھر رکھ دوں اسے، ادھر رکھ دوں یا ادھر رکھے رہیں ہیں، یا ادھر ادھر آدمی میں رکھ دوں. یہ ہمارے وہ کلینر مطلب ہیں جو ہم لوگ مطلب یہ لگاتے تھے، مطلب لکڑ والی چیزوں کو، جیسے یہ بیڈ ہو گیا، ٹھیک ہے نا، اور یہ دروازے ہو گئے. آپ لوگوں کو شائن نظر آ رہی ہوگی، یہ دیکھیں دروازے ہو گئے یہ سارے گھر کے. ہم لوگ یہ شینر ہم نے لیا ہوا تھا، ہم نے آپ لوگوں کو کبھی دکھایا نہیں ہے یہ چیز، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہم لوگ دکھاوا نہیں کرتے، چپ کر کے اپنا کام کرتے ہیں، ہم دکھاوے میں سے نہیں ہیں. اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میں ولاگ بناتا ہوں، ولاگ میں صرف میری ہنسی مذاق اور یہ باتیں، یہ چیزیں ہوتی ہیں. ہم لوگ جو کام کرتے ہیں اس کا دکھاوا نہیں کرتے. ہم لوگ جو ہے نا اپنی ویڈیو بناتے ہیں اور ویڈیو کا ہی سوچتے ہیں. باقی یہ کافی ساری چیزیں ہم نے اپنی لی ہوئی تھی، ٹھیک ہے. خیر کوئی بات نہیں ہے، اللہ پاک ہے نا. ابھی جو ہے نا صفائی مکمل ہو جائے، اس کے بعد جو ہے نا اپنا سامان پھر پیکنگ کرتے ہیں جو بھی ہے. تو یہاں پر ہمارے برتن وغیرہ بھی ہیں، وہ بھی ہم لوگوں نے جو ہے نا اٹھانے ہیں، سارے سیٹنگ کرنی ہے، اور کافی ساری مطلب جتنے بھی اپنی چیزیں ہیں ساری باندھنی ہے آج ٹوٹل، کیونکہ وارننگ کے ساتھ انہوں نے بولا ہے کہ آج ہی ہمارا گھر خالی ہو جانا چاہیے. چلیں، کوئی حساب کتاب بھی نہیں بن رہا کہ جو ہے نا آج ہم لوگ گھر خالی کر کے اور اپنا سامان لوڈ کروا کے اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہو جائیں. تو یہ بھی مشورہ کرتے ہیں، ماموں سے بھی مشورہ کرتے ہیں، کیونکہ وہ میرا سسر بھی ہو گیا، مسفرہ کا ابو، منشی بھائی سے بھی مشورہ کرتے ہیں. تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کل جو ہے نا میں نے کچھ پیسے لقمان کو میں نے بھیج دیے تھے جائز کیش، گھر کے لیے، گھر کے خرچوں کے لیے. تقریباً میرے خیال میں 15,000 تھا، وہ ادھر میں نے بھیج دیے تھے. باقی کوئی منشی بھائی کے دینے تھے وہ میں نے دے دیے، محی الدین کے دینے تھے وہ میں نے دے دیے. اور اس بار جو ہماری تنخواہ نکلی تھی وہ بہت ہی زیادہ کم نکلی تھی، کیونکہ یوٹیوب والوں نے ہمیں جو ہے نا سیلری پوری نہیں دی ہمارے ڈالروں کی. ہمارے ڈالر رکھ دیے گئے تھے تقریباً $100 ہمارا، میں نے کل بھی بتایا تھا آپ لوگوں کو، جس کی وجہ سے ہمیں بہت ہی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اگر اس کی پیمنٹ آ جاتی یہاں پر تو ہمیں اس پریشانی کا جو ہے نا، اس حالات کا ہمیں مقابلہ نہ کرنا پڑتا. ہم لوگ کرایہ کہیں نہ کہیں سے کر کے نا، ہم لوگ کوئی مستہ یا کوئی ڈالا وغیرہ کر کے نا سامان اپنا لوڈ کرا کے چلے ہی جاتے. خیر کوئی بات نہیں ہے، جو ہمارے نصیب میں ہوگا وہی ہوگا انشاءاللہ. جو اللہ تعالیٰ بہتر ہمارے نصیب میں لکھا ہے تو وہی کرے گا. ابھی انشاءاللہ آج یہ گھر خالی کرتے ہیں،
اور دیکھتے ہیں آگے کیا صورتحال بنتی ہے. ہو گئی ہے اندر سے, یہ دیکھیں اندر سے صفائی ہو گئی ہے. یہاں پر جو ہے نا پوچا شوچا لگانا ہے, پوچی لگائیں گے, ٹھیک ہے نا, صفائی مکمل ہے. باقی باہر سے مجھ سے صفائی کرے گی. یہ باہر سے صفائی ہو رہی ہے نا, ٹھیک ہے. رائٹ آپ لوگوں کو میں 15 سے 20 منٹ کے بعد میں پھر دکھاؤں گا آپ لوگوں کو, ٹھیک ہے نا. پھر آپ لوگ آگے نا, جو لوگ مجھے ہمیں کومنٹ کرتے ہیں نا کہ یہ لوگ صفائی کا خیال نہیں رکھتے نا, جو لوگ بولتے ہیں, میں سب کی بات نہیں کر رہا. میرے اچھے ویور بھی ہیں جو ریگولر ولاگ دیکھتے ہیں, ان کو پتہ ہے ہر چیز کا. کیونکہ جب مل چلتی ہے نا, ٹھیک ہے نا, تو یہاں پر حالات بھی نہیں ہوتا. یہ جتنا بھی بستی ہے پوری بستی میں حالات ہی نہیں ہوتا, کیری کیری ہوتی ہے. ابھی یہ دیکھو نا, ہم صفائی کر رہی ہیں. میں آپ لوگوں کو ایک معجزہ دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے نا. رائٹ 20 منٹ کے بعد میں آپ لوگوں کو یہاں پر کیری دکھاؤں گا, ٹھیک ہے نا. تو اس کے بعد ہم لوگوں نے یار ولاگ بنانا ہوتا ہے, ہم لوگوں نے اپنے لیے کھانا بنانا ہوتا ہے یار. ہم لوگ چلو پھر بھی ہم لوگ اگر کم سے کم, ٹھیک ہے نا, 2 بار صفائی کرتے ہیں ہم اس گھر کی ڈیلی, ٹھیک ہے نا. تو پھر بھی کوئی بات نہیں ہے یار, شاید کوئی صفائی کا بہانہ کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. انہوں نے یہ گھر چھڑوانا تھا تو انہوں نے بول دیا ہے, ان کی مرضی ہے بھائی, مالک ہیں وہ گھر کے, جو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. چلو مفتی صاحب جلدی کر لو, ٹھیک ہے. پھر کوئی اپنے ترتیب بنائے سامان کی, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اندر سے کچھ کپڑے جو ہیں نا میں نے نکالے ہوئے ہیں, وہ پیکنگ کیا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ ایک تو ہمارا سامان بہت ہے یار, ایسے جا نہیں سکتا, اتنا سارا سامان ہے. یہ بھی ہمیں سارا اتارنا پڑے گا آج, برتن ہمیں اتارنے پڑیں گے سارے, ٹھیک ہے نا. تو جتنا بھی ہمارا سامان ہے, اسی وجہ سے میں نے یہ گتے رکھوا دیے تھے. میں نے کہا یہ گتے ضائع نہ کریں, تاکہ ان کے اندر پھر جو ہے نا جو برتن تھے وہ جو ہے نا پھر ان کے اندر آ جائیں, پھر تاکہ ٹوٹنے سے بچ جائیں گے اگر یہاں پر گتے میں رکھ دیں گے. چلیں باقی اپنا جتنا بھی ٹوٹل سامان وہ پھر دیکھ لیتے ہیں, اس کا حساب کب سارا باندھ لیتے ہیں اس کا. یہ پنکھے بھی اتارنے ہیں کیونکہ یہ پنکھا نیا ہمارا ہے, اور دوسرے روم میں بھی پنکھا ہے, وہ بھی. اس کی چابیاں کدھر ہیں مسفرہ؟ وہ امی والے روم کی, جو جس میں امی والے رہتے تھے. پتا نہیں, ادھر اوپر پڑی ہوئی ہے چابی. چابیوں کو پتہ نہیں ہے یار, ہر بات بولتی ہو پتہ نہیں. نہیں وہ رکھی تھی میں نے. رکھی تھی وہ اٹھا دو نا, پتہ تو ہے نا کہ چابیاں کہاں رکھی ہوئی ہیں, کہاں رکھتی ہو. ان میں سے پتہ نہیں وہ اس کی جو بھی ہوگی لگ جائے گی, وہ دیکھ کے دے دو. نہیں. یہ تو میرے خیال اس کی ہے. کس کی ہے؟ اس کی دوسرے کاغذ. اپنے پرس میں دیکھو جہاں رکھتی ہے. یہ بھی پڑے ہیں. میں چیک کرتا ہوں شاید یہ لگ جائیں. مشکل ہے, یہ پرانی ہے. لگاؤ تو صحیح, وہ ایک تالا پرانا بھی تھا نا, مطلب جس کی چابیاں دن کی. یہ دیکھتے ہیں ابھی, اگر لگ گئی تو ٹھیک ہے, نہیں تو پھر اس کی چابیاں اور ہوں گی. کیونکہ جب سے اماں گئی ہیں نا ہم نے اس کو تالا لگا دیا, کیونکہ اتنی کمرے ہمارے جو ہے نا نہیں ہیں استعمال میں. پھر نہیں یار مجھے لگ گیا. ہاں آ جاؤ. یہ دیکھو بھائی, یہ سوٹ میں آپ کو بول رہی تھی جو آپ کا خراب ہو گیا. یہ والا جو ہے نا روم دیکھو اس طریقے کے ساتھ رکھا ہوا ہے ہم. ہاں کون سا والا؟ یہ والا سوٹ میں آپ کو بول رہی تھی جو آپ کا خراب ہو گیا ہے. یہ نہیں, یہ تو وہ والا سوٹ ہے نا, نیو والا. یہ والا
इसके ऊपर था, इधर था, है थोड़ा सा, मतलब हो जाएगा। शलवार पे था शायद, किधर गया? वो वाली तो नहीं है, ये वाली है, इसके ऊपर होगा। नहीं, हाँ ये है। नहीं, इधर गया। खत्म तो नहीं हो ये गया? यहाँ पर क्यों पड़े हुए हैं मेरे ये सूट? ख़त्म हो गया मेरे ख्याल में, शायद इधर इधर होगा। और इधर था, इधर शलवार पे ना, शलवार पे ही यहाँ पर देख लो, इस पे नहीं है, ये देखो कुछ यहाँ नहीं पर भी नहीं है ना, हाँ, शायद ख़त्म हो गया है ना। ये है, ये देखो, इसका कोई नहीं है, ये हो जाएगा, टेंशन ना बस लो, यही है और कोई इसका हो जाएगा। नहीं। ये मैंने उठा के ना अभी सेट करने हैं उधर। हाँ ये इसकी सेट, चाबियां नहीं मिल रही थी, मैंने इधर रखे थे ना उस दिन। हाँ फिर इसकी मुझे ये आप चाबी उठा लो, उधर ले चलो, फिर उठा लो उठा लो। ये 2 सूट इधर पड़े हुए हैं न्यू, चलो। चलो उठा लो। और बाकी की चीज़ें जो हैं वो भी उठाते हैं, ठीक है ना। तो सारी यहाँ पर सफाई करते हैं। ये वाला भी पंखा जो है ना, ये भी उतारना है हमने, ये भी हमारा है। फिर आगे से गर्मियाँ भी आ रही हैं, उधर अम्मी अब्बू को लगा के देंगे पंखा। ये मुझसे ये ताले सारे अपने हैं ना? सही है, ताले हमने अपने न्यू लिए थे सारे। जब हम लोग फर्स्ट टाइम गए थे ना अलीपुर, तो हमने ये ताले सारे न्यू लिए थे। खैर भाईजान, हमारे साथ जब से यहाँ पर आए हैं, हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ियाँ हुई हैं। हमने बर्दाश्त किया है, यहाँ पर हर नाइंसाफ़ी हमने इस घर में बर्दाश्त की है। अब ये तो नहीं बोलना चाहिए, फिर आप लोग समझेंगे कि यार रहे हैं, फिर ये लोग यहाँ पर जो है ना रह के भी घर के बारे में बुरा सोच रहे हैं। हम लोग बुरा नहीं सोच रहे। इसके अलावा भी हमारे साथ यहाँ पर बहुत सारी नाइंसाफ़ियाँ हुई हैं। बिजली के बिलों में हमारे साथ नाइंसाफ़ियाँ हुई हैं, ठीक है ना। जो मतलब अगर हमारे 50 यूनिट होते थे तो हम लोगों ने 5,000 बिल भरा है। अगर हमारा 100 यूनिट होता था तो हमारा 10,000 बिल हो जाता था। मतलब कि इतनी एक हमने यहाँ पर चीज़ें बर्दाश्त की हैं, तो शायद आप लोगों की सोच होगी। कोई बात नहीं भाई, उनकी अपनी मर्ज़ी है जो है, ठीक है ना। इसी वजह से हमने अपना चेक मीटर मैंने फ़र्स्ट टाइम लगवाया था, ठीक है ना। तो जो मेन इस घर का मीटर है वो यहाँ पर लगा हुआ है, वो मतलब उधर ऐशा शायद वाले जो है ना इस्तेमाल कर रहे हैं। इस घर का मीटर ऐशा शायद वाले इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमने इस घर जो मतलब इस घर का मीटर है, फिर भी हम लोग सब मीटर इस्तेमाल कर रहे हैं। उसमें जितने भी यूनिट आते हैं, अगर उसके 200 यूनिट आते हैं, एक मिसाल दे रहा हूँ, अगर हमारे 50 यूनिट आते हैं, हम लोग बचत करते हैं, तो बिल हमारा कितना जाता है? हाफ जाता है, आधी हद, ठीक है ना। अभी ये नाइंसाफ़ियाँ तो ना होना हमारे साथ। तो अगर बात करें तो फिर आप लोगों को पता है आजकल हर कोई अपनी बात करता है और अपनी बात ही सुनाता है भी, जिसका जो दिल करता है वही सुना देता है। और कल भी आए थे यहाँ पर, अगर एक बंदे के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, ठीक है ना, कि हम अपना घर जो है ना रेंट पे ना दें, ठीक है ना, तो वो ना दे, वो फिर ऐसे ताला लगा दे यार। पैसे नहीं लेते यार कोई, हम कोई मतलब मुफ्त में थोड़ी बैठे हुए हैं, या फिर हम लोग यहाँ पर कोई मुलाजमत पे खड़े हुए हैं उनके घर में, ठीक है ना। हम लोग अगर बैठे हैं तो हम लोग किराया देते हैं महीने का, 15,000 रुपये हम लोग महीने का किराया देते थे हर महीने का, ठीक है। तो उसके बावजूद भी भाई उनका अपना घर है, अगर नहीं बर्दाश्त हो रहा हमारा यहाँ पर रहना तो कोई बात नहीं है, हम आज से छोड़ रहे हैं। रात वैसे भी उन्होंने हमें अब हमें कोई रोके बिना तो हम नहीं रुक सकते, हमारी मजबूरी है। हम लोग सही कह रहे हैं, आप लोग जितने लोग नेगेटिव कमेंट करने वाले भी थे ना, उन लोगों ने भी ठीक बोला है कि बाकी में हम यार पेंडू हैं, ठीक है, हमें कोई अक्ल नहीं है, ठीक है ना। और जो अक्ल वाले लोग हैं वो आप लोगों के सामने हैं। हम लोग भी पेंडू हैं, हमें कुछ बात करने की तमीज़ नहीं है, हमें ना सफाइयाँ करने की तमीज़ है, ठीक है। तो जो अक्लमंद हैं, जो अच्छे तरीके के साथ सफाइयाँ करते हैं, ठीक है ना, जो मतलब अच्छे हिसाब किताब में रहते हैं, वही ठीक है भाई। हम लोग वैसे भी पेंडू हैं, हम लोग वहाँ के मतलब
جہاں رہنے کا حق ہے ہمیں، ہم ادھر ہی جا کے رہیں گے، ٹھیک ہے، ہم یہاں پر ویسے بھی نہیں رہیں گے۔ اصل میں جو بات ہے جو کسی سے برداشت نہیں ہوتی، جو کسی سے ہضم نہیں ہوتی، وہ بات اصل یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ہمارے خلاف ویڈیو لگائے تو وہ ٹھیک ہے نا، وہ کچھ ایسے لوگ ہیں ہمارے دیکھنے والے، وہ ان لوگوں کے لیے بھی ٹھیک ہے، اور جو ہمارے خلاف ویڈیو لگاتا ہے بندہ اس کے لیے بھی ٹھیک ہے۔ اگر ہم اس کے خلاف کوئی ایک بات بھی کر دے اپنی ویڈیو میں ہیں تو پھر ہم لوگ غلط ہیں بھائی، ہم لوگ غلط ہیں، وہ ٹھیک ہیں، کیونکہ بھائی ہم لوگ چھوٹے یوٹیوبر ہیں، ٹھیک ہے نا، ہمیں کوئی جانتا نہیں ہے، کوئی پہچانتا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی بڑے یوٹیوبر ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ جو بھی بولیں وہ ٹھیک ہے، وہ پتھر پہ لگی ہے۔ اگر وہ بلاگ بناتے بناتے کسی چھوٹے یوٹیوبر کو گالیاں بھی دے کے چلے جائیں نا، وہ ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے نا، یہ ہوتی ہے قدر، ٹھیک ہے نا، اس کو بولتے ہیں قدر، ٹھیک ہے بھائی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم چھوٹے یوٹیوبر ہیں بھائی، ہم گالیاں کھانے والے ہیں بھائی جان، ہم دینے والے کہاں ہیں، ہماری کیا اوقات ہے اتنا۔ رات میری ویڈیو ڈیلیٹ کروا دی گئی، مجھے اتنا ایک افسوس ہوا نا، اتنا ایک افسوس ہوا کہ میں آپ لوگوں کو بتا ہی نہیں سکتا، کہ ایک تو ویڈیو ڈیلیٹ کروائی، اوپر سے گالیاں دیں، ٹھیک ہے نا مجھے، اور اوپر سے دھمکیاں کیا دی ہیں، جو چیز انہوں نے کرنی تھی وہ انہوں نے کر لی ہے، وہ کیا دھمکیاں دینی تھی، کیونکہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ میرے چینل، 2 چینل، امی کا چینل بھی جو اماں کے پاس ہے اس ٹائم وہ بھی، اور یہ میرے والا چینل بھی، اس کا ایڈسن اکاؤنٹ جس کے اوپر تنخواہ آتی تھی وہ جو ہے نا احمد کے پاس، جو احمد کا ایڈسن تھا نا اس کے اوپر لگا ہوا تھا، ٹھیک ہے نا، اس کے پاس میری تنخواہ آتی تھی، اور وہ جو ہے نا پھر مجھے پیسے بھیجتا تھا مطلب میرے یوٹیوب کے، ٹھیک ہے نا۔ تو رات اس نے کیا کیا ہے، وہ ایڈسن اڑا دیا اس نے، اس ایڈسن میں میرے کافی سارے ڈالر پڑے تھے، تقریباً میرے ڈالر 200 سے زیادہ میرے ڈالر پڑے تھے، 220-25 ڈالر پڑے تھے، اتنا میرا 60-70 ہزار کا نقصان میرا ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ تو 1 منٹ میں اس نے کر دیا، اتنا نقصان کون برداشت کرتا ہے بھائی، اور اوپر سے غلط بھی میں ہوں، ٹھیک ہے بھائی، غلط میں ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس ٹائم بھی شاید پتہ نہیں ہے اب میری آخری ویڈیو ہے، یا پھر آئندہ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں یا نہیں بناتا، لیکن بنانے کا اب کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ پہلے جو ویڈیو بناتے تھے ہم لوگ اس سے کمائی کرتے تھے، ہمارے ڈالر آتے تھے، اب تو ایڈسن ہی نہیں رہا ہمارے چینل کا، ٹھیک ہے نا، جس میں ہمارے ڈالر ہیں، ٹھیک ہے، تو اب ہماری ویڈیو جتنی بھی ریکنگ کر جائے، ٹھیک ہے نا، ہمیں کچھ بھی نہیں وصول ہونے والا اور کچھ بھی نہیں حاصل ہونے والا، ٹھیک ہے نا۔ تو خیر کوئی بات نہیں، دیکھتا ہوں اس بارے میں بھی شاید چینل چھوڑنا بھی پڑ جائے تو چھوڑ دیں گے، کیونکہ فضول تو نہیں محنت کر سکتے، جس سے کچھ حاصل نہ ہو پھر اس چیز کو چھوڑ دیا جائے، یا پھر کوشش کرتا ہوں کہ اگر کوئی ایڈسن وغیرہ میرا بن جاتا ہے تو پھر جو ہے نا میں اپنا ولاگ کی طرف آؤں گا، اور انشاءاللہ مصفی بھی آئے گی بہت جلد، کیونکہ آپ لوگوں کو میں نے بتایا ہے کہ انشاءاللہ مصفی آئے گی، تو باقی کوئی ہمیں دھمکیاں نہ دے بھائی، ٹھیک ہے نا، ہم غریب بندے ہیں، ٹھیک ہے، ہماری کیا اوقات ہے، ہماری کیا مجال ہے بھائی جان، گھر کا مالک ہے، اس نے کہا گھر خالی کر دے، چھوڑ دے، دفعہ ہو جائے یہاں سے، نکل جائے، ہم آج چھوڑ رہے ہیں، تو اس کے علاوہ اور کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں، جائیں گے اپنے گاؤں والے گھر میں، ادھر رہیں گے، چاہے جھونپڑی کیوں نہ بنانی پڑ جائے ہمیں، کوئی بات نہیں ہے، کافی سارے لوگ بھی دیکھنے والے ہمارے خلاف ہیں، میں صاف ظاہر ہے میں سب کے کامنٹس پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں، صحیح ہو بھئی آپ لوگ، غلط ہم ہیں، چلیں کوئی بات نہیں ہے، جس کی جیسی سوچ ویسی بات، اب کسی کے منہ پر کیا کون کوئی ہاتھ دے سکتا ہے، یا پھر ہم لوگ تو جسٹ ولاگنگ کرتے تھے، ہم لوگ جسٹ فن کرتے ہیں، ولاگ کرتے ہیں، اور اس میں ہمارا کچھ گھر کا اچھا خاصا کوئی خرچہ ہو جاتا ہے، مطلب ٹھیک ہے نا، جس کی وجہ سے ہم اپنا گھر چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی فیملی کا گھر چلاتے ہیں، تو وہ بھی کچھ لوگوں سے برداشت نہیں ہوا، کوئی بات نہیں یار، ڈونٹ مائنڈ،
اور میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے، میں آج آپ سب لوگوں سے جو ہے نا معذرت کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ جتنے بھی لوگ ہیں جو میرے ولاگ دیکھتے ہیں، میں نے ان کے ساتھ تو کبھی کوئی برا تو نہیں بولا، نہ کبھی ان کو کبھی برا بولا ہے، نہ ان کے ساتھ کبھی برا کیا ہے۔ خام خواہ میں کامنٹس کر کے گالیاں دے دیتے ہیں، یار خدا کے خوف سے ڈرو یار۔ اس ٹائم بہت پریشان ہوں میں، دعا کریں کہ بس اللہ پاک خیر کرے، باقی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جاتے ہیں منشی بھائی کے گھر میں، فی الحال تو ہمارا سامان لوڈ کروانے لے جانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اس کا کوئی ارینج کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہی سامان یہاں سے لوڈ کروا کے لے جائیں گے۔ تو فی الحال یہاں سے سامان نکالنا ہے ہم نے، تو وہ منشی بھائی سے جا کے بات کرتے ہیں، تو نہیں تو خود پھر ہم لوگ سامان جو ہے نا نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ بیڈ ہے، بیڈ کو کھولنا پڑے گا، اس کے نیٹ قبلے جو ہے نا وہ سارے سیٹ کیے ہوئے ہیں، وہ سارے کھولنے پڑیں گے۔ اور باقی بھی بہت سارا سامان وزن ہے، اکیلے بندے کا کام نہیں ہے، اور مسفرہ تو آپ کو پتہ ہے ایک عورت ہے، اس کا بھی کام نہیں ہے، تو بھائی ہے صاحب ذرا ادھر جا کے بات کرتا ہوں اور اس کو بلا لے آتا ہوں، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم لوگ اپنا یہاں سے سامان جو ہے نا باندھتے ہیں۔ رات والی تو میری ویڈیو ڈیلیٹ کروا دی گئی تھی، اب ڈالوں گا، کوئی پتہ نہیں ہے پھر یہ بھی ویڈیو میری ڈیلیٹ کروا دی جائے۔ بھئی اب تو بڑے یوٹیوبروں کی بات ماننی پڑیں گی، اب ہمارے چھوٹے موٹے یوٹیوبروں کی باتیں کون سنتا ہے بھئی؟ کیوں بھئی؟ اگر کل اس نے اگر ہمارے خلاف ویڈیو لگائی تھی تو اس کا بھی حق بنتا تھا وہ بھی ڈیلیٹ کر دے، کیوں لگائی ہے ایسے آ کے؟ مطلب کہ یہاں پر آ کے رونا دھونا گھر میں، گھر کو دیکھ کے یہ کیا ہے؟ کیا ہے یہ؟ مذاق ہے یار، بس ایک تماشا ہے جو مطلب اس دنیا میں ہو رہا ہے، جو یہ لوگ کر رہے ہیں۔ یار ہمیں نہیں پتا کہ وہ ٹھیک ہے، پہلے کتنی صفائی دار تھی، ہاں اب جو یوٹیوب میں آ گئی ہے تو اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتی ہے۔ ہاں ہمیں نہیں پتہ، سیدھی بات ہے، وہ کتنا ہم صفائی نہیں دار جانتے تھے۔ کہ پہلے اس کو کیا تھا، کیسے رہتی تھی، یا ہمیں کچھ نہیں پتا۔ ہم جانتے ہیں، اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم نے جو یہ کیا ہوا ہے نا، یہ صفائی دیکھ رہے ہیں نا آپ، یہ اتنی بہتر صفائی ہے نا، ہمیں پتہ ہے۔ تو جو پہلے بھی صفائی ہوتی تھی وہ بھی ہمیں پتہ ہے، ٹھیک ہے نا، جب وہ لوگ خود رہتے تھے اس گھر میں۔ ہاں تو نوکرانیاں رکھی ہوئی تھی، نوکرانیاں آ کے صفائی کر کے جاتی تھی، ٹھیک ہے نا۔ تو ہمارے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہے، ہم غریب بندے ہیں، ہم کوئی نوکرانی نہیں رکھ سکتے۔ اچھا یار وہ یہ کر لو، ٹھیک ہے؟ دھو رہی ہو کیا؟ یہ کر لو، میں جب تک منشی بھائی کو بلا کے کوئی سیٹ اپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں میں جاتا ہوں۔ ہیں؟ کہاں ہے؟ دونوں؟ کون سا والا؟ یہ لو، اوئے پانی تو نہ ڈال ادھر اوپر، اور کون سا دوں؟ چلیں اچھا جلدی کر لو، پھر ناشتہ بھی بنا لو، ہیں؟ او یار ادھر پانی آ گیا ہے یہاں، صحیح ہے۔ ہاں صحیح ہے، جب ہم لوگ آئے تھے اس گھر میں تو پھر بھی ہم نے ہی صفائی کی تھی اس گھر کی، ہم نے چمکایا تھا، شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا۔ اب اگر ہم لوگ جا رہے ہیں تو پھر بھی ہم لوگ صفائی کر کے دے کے جا رہے ہیں، تاکہ کل کو یہ نہ بولیں کہ ہمارا گھر یہاں پر گندا کر کے یہ لوگ گئے تھے اور صفائی کر کے ہمیں نہیں دے کے گئے تھے۔ ہم لوگ صفائی کر کے، ہاں ہم لوگ صفائی کر کے چمکا کے صحیح بالکل فٹ کر کے گھر دے کے جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر جو ہے نا ان کی اپنی مرضی ہے، ٹھیک ہے، ان کا گھر جیسے
वैसे हमें ऐसे मिला तो नहीं था, आप लोगों को पता नहीं है 6 यूट्यूबर जितने भी पूरी बस्ती वाले हैं सब लोगों ने मिल के हमने ये घर की सफाई की थी, और क्या हशर था ये सिर्फ हमें पता है। और यहाँ पर जो है ना कितनी वो क्या कहते हैं उनको, मक्खियाँ थी, यहाँ पर इतनी मक्खियाँ थी ना आपकी सोच भी नहीं है। इस छत के अंदर, पूरी छत के अंदर बहुत, वो भी निकले हुए थे हाँ सीलिंग में जाके। ये सीलिंग सारी निकली हुई थी, मतलब सारा जंजाल था। खैर कोई बात नहीं है यार, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप सफाई कर दो इनको, फिर हम अपना सामान बांधे, ठीक है। और जल्दी कर लो ये काम, पता है क्यों, हमने जल्दी निकलना है यहाँ से, ठीक है। हाँ जितना हो सके जल्दी कर लो, बस जल्दी निकलना है हमने यहाँ से। और मैं कोई बंदोबस्त करता हूँ, अगर मुझसे कोई किराए के पैसे होते हैं तो फिर मैं कुछ सवारी करा लेता हूँ और सामान सारा उसके ऊपर उठा के हम लोग गाँव चले जाते हैं, ठीक है। हाँ जन मैं जा ही रहा था मुंशी भाई के पास, तो मुंशी भाई खुद ही यहाँ पर आ गए हैं। तो उन्होंने मुझे बोला है कि हमारे साथ शहर चलो, तो शहर हमारा जो है ना थोड़ा सा काम है करने वाला। तो वो मैंने सारी सिचुएशन मैंने मुंशी भाई को ऑफ कैमरा भी बताई है और ऑन कैमरा भी बता रहा हूँ। और आज हमने ये घर खाली करना था, तो मैंने कहा मुंशी भाई को बुला के ले आता हूँ, वो सामान भी सारा यहाँ पर जो पड़ा है हमारा, तो वो उठाते हैं हम लोग। तो आप फिर इधर ही आ गए हो, आपने बोला खानपुर जाना है, चलते हैं वहाँ पर। कोई सवारी का भी पता करेंगे खानपुर। 15 मिनट का पता है अपना, मेरा काम है आधे घंटे, हाँ। तकरीबन घंटा लग जाएगा। कोई बात नहीं है, वहाँ पर जाके ना कोई किराया शराया वाला कोई यानी कि शाहजोर वगैरह हो गई या कोई मस्दा वगैरह हो गया, उसको अगर ये पूछते मेरी हैं। बात सुने, मैं आपको जो है ना तसल्ली नहीं दे सकता, ठीक है ना, क्योंकि मेरी अपनी जगह नहीं है, मैं भी रेंट पे बैठा हूँ, ठीक है ना। मेरी कौन सी अपनी जगह है, मैं आपको कहूँगा इधर जो है ना आप सामान रख लो, फिर वो जो है ना अगर हम सामान रखे कल तो वो कहेगा आप भी चलो, तो आप भी चले जाना, हैं। आप भी चले जाना, एक क्या है। मकसद है, मेरी बात सुने, एक मकसद होता है जिस बंदे का, यानी कि वो हो गया है पूरा, ठीक है ना। ये हमारे अपनी जगह तो नहीं है, अगर अपनी जगह होती तो फिर ये बातें तो हमें ना सुननी पड़ती, ठीक है ना। कोई बात नहीं है यार, तुम जाओ, कोई मसला नहीं, अल्लाह पाक खैर करेगा, बनवा लेंगे अपनी जगह पे, हाँ सारा कोई कुछ हो नहीं है, जाएगा। अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। आप दे शहर जाए ना, वहाँ से पूछे देर है अंधेर नहीं है। हाँ किराया का मैं पता करता हूँ, शहर जा रहे हैं ना, मुंशी भाई के साथ जा रहा फिर हूँ। मैंने कहा कि आप सामान अगर निकालोगे ना तो ताज़ा निकाल के ना वही वो बात लोड कर करना रहा हूँ, होगा। वही देख अगर रहा हूँ इधर ना। से उठाओ और जगह रखो, उधर से उठाओ और जगह, फिर टूट और जाएगा फिर सामान। यहाँ पर भी किसी जगह के ऊपर किराए पे नहीं रह सकते, आजकल के जो हालात हैं ना, ठीक है ना, उन हालात के हिसाब किताब से हम लोग नहीं रह सकते। मैं अकेला बंदा घर में रहूँगा या घर से बाहर जाऊँगा या इधर उधर जाऊँगा, चलो आप फिर भी तो अपने मोहल्ले में बैठे हो ना, यहाँ पर तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। अगर यहाँ पर तो कोई घर किराए में भी नहीं मिल रहा, ठीक है ना। ये तो साथ था ना। हाँ अगर किसी और जगह पर बैठेंगे तो वो तो कोई हमारे रिश्तेदार तो नहीं होंगे, ठीक है ना। जो मैं अगर घर से बाहर निकलूँगा पीछे से मेरी बीवी का ख्याल रखेंगे वो, ठीक है ना। और आपको पता है आजकल बैंच और शैतानी दौर है, ठीक है ना, तो बहुत सारे मसले मसाइल हो सकते हैं। तो इसी वजह से फिर किसी और जगह पर भी घर नहीं ले सकते हम लोग यहाँ पर किराए पे, वरना ले लेते हैं हम लोग, लेकिन इसकी वजह से नहीं ले सकते, क्योंकि अगर मैं कहीं बाहर गया पीछे से मुसफिरा अकेली होगी, ठीक है ना, बहुत मसले मसाइल हो सकते हैं भाई। आजकल के जो हालात रोज़ बरोज़ सुनते हैं हम लोग, आज ये हो गया, आज वो हो गया, आज वो हो गया, रोज़ खबरें सुनते हैं हम लोग। खैर कोई बात नहीं, हमारा जितने यहाँ पर नसीब का हमने गुजारा है, बाकी अल्लाह ही वारिस है भेजन, जहाँ पर रोज़ी रोटी लिखी है जितना वहीं पर उतना ही मिलनी है। बाकी वतुज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, ठीक है, तो वो फिर इंशाल्लाह अल्लाह ही पूछेगा। और इस व्लॉग का भी यहाँ पर एंड करते हैं, इंशाल्लाह मिलते हैं अगले व्लॉग में, देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है। तब तक के लिए जी अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।